السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں تمام بھائی خیر خیریت سے ہوں گے. تو آج ہم آپ کو دکھانے والے ہیں سعودی عرب میں ہونے والی شادی, اور یہ ہمارے ایک دوست کی شادی ہے جس نے ہمیں انوائٹ کیا ہے, اور ہم آپ کو یہ شادی کا ماحول دکھائیں گے کہ یہاں پر کس طرح شادی کی خوشی منائی جاتی ہے اور کس طرح دولہے کو سجایا جاتا ہے اور رقص کیا جاتا ہے. تو ابھی ہم آپ کو اندر جا کے دکھاتے ہیں. تو ابھی ہم اندر جا رہے ہیں, اندر جا کے آپ کو دکھاتے ہیں. یہ تھوڑا باہر کا ماحول ہے, یہ باہر کا ماحول ہے. وسع حبايب وسع. مرحبا ويا هلا يا مرحبا ويا هلا سيدي سقاني عسال يا مرحبا ويا هلا سيدي سقاني عسال يا مرحبا ويا هلا وحلى المين ساعدوه يا مرحبا ويا هلا ذكر النبي فايده يا ناس صلوا عليه ذكر النبي فايده يا مرحبا ويا هلا ذكر النبي فايده يا ناس صلوا عليه
وسروب ميات وانشدوا عن جدودا. هلا يا عباد الله قولوا له مبارك، هلا يا عباد الله قولوا له مبارك. يا مرحبا ويا هلا، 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 يا مرحبا ويا هلا. قبل ساعة تقبل عليك السعادة، شوف القمر جالس هناك يتحرى. اسم الدار يا حبايب، اسم مكان واسع.